بسم اللہ الرحمن الرحیم لاکھوں کروڑوں درود پاک کریمہ کا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر اپنے اور دوسرے کے حقوق کا خیال رکھے تاکہ ایک پرامن اور خوشحال معاشرے کی تشکیل پائی جا سکے آئینی بحران جو پاکستان میں چل رہا تھا اس کا کسی نہ کسی حد تک کچھ ایک چھوٹا سا توڑ جو ضرور نظر آیا ہے آج اس کے بارے میں تھوڑے تاریخی پس منظر میں بات کرنا ضرور جاؤں گا آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کی جو ایک کمپین تھی الیکشن کے حوالے سے الیکشن میں آنا چاہ رہے تھے لیکن اس وقت جو صورتحال بنائے گئی اور یہ ساری چیزیں ہوئیں کہ الیکشن کمیشن نے کہا کہ آپ نے انٹرا پارٹی الیکشن صحیح نہیں کروائے اور اس لیے آپ کی پارٹی جو ہے وہ اس کو ختم کیا جاتا ہے اسے سیمبل لیا گیا اب الیکشن کمیشن نے اس کو سیمبل لینے کے بعد جب وہ ریٹ پہ گئے تو وہ بہت سارے کیسز آپ صاحب دیکھتے رہے ہیں کہ ساری چیزیں ہو گئیں لیکن اینڈ پہ ہوا یہ ہے کہ آزاد امیدوار کے طور پر وہ الیکشن میں گئے اور الیکشن میں ان کو بھاری اکثریت ملی جو ریزرو سیٹس کا مقابلہ آیا بات آئی تو پھر ان پہ بات چلی کہ جو حکومت کو ساری دے دی گئی پھر انہوں نے پشاور ہائی کورٹ سے رابطہ کیا پی ٹی آئی نے پی ٹی آئی کو پشاور ہائی کورٹ سے جو ہے وہ یہی ملا کہ جو ریزرو سیٹ جن کو مل گئی ہیں انہی کیا ہے پھر سپریم کورٹ میں آگئے سپریم کورٹ نے آج جمعے والے دن جو فیصلہ دیا ہے انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے فیصلے کو جو سیمبل لینے والا فیصلہ تھا اس کو غلط انٹرپیٹیٹ انٹرپیٹ کیا گیا انٹرپیٹیشن اس کی کی گئی ہے اس میں کہا یہ گیا تھا کہ صرف الیکشن سیمبل جو ہے وہ واپس لیا جاتا ہے جب تک آپ انٹرا پارٹی الیکشن نہیں کرواتے لیکن الیکشن کمیشن نے اس کو یہ سمجھا اور یہ کہا کہ یہ پارٹی ختم ہو گئی ہے اور آزاد امیدوار کے طور پر چلے گئے آج الیکشن کمیشن کے جو اقدام تھے ان کے اوپر کافی سوال یا نشان جو ہے وہ نظر آتے ہیں اور سپریم کورٹ نے یہ بھی کہا کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ اگزسٹ کرتی ہے اور ایک بڑی پولٹیکل پارٹی ہے اس نے الیکشن بھی لڑا الیکشن میں آئے بھی اور اس کی ریزرف سیٹس جو ہیں جو اس کا حق بنتا ہے وہ اس کو ملنی چاہیے حکومت سے تمام ریزرف سیٹس واپس لے لی گئی آج میں آپ کو تاریخ کا ایک اور پہلو دکھانا چاہتا ہوں جو آپ دیکھیے گا کہ مجھے یاد آ رہے ہیں ڈاکٹر طاہر القادری صاحب جب وہ کہتے تھے کہ سیاست نہیں ریاست بچاؤ تو صرف وہ پہلے ایک ایجنڈا لے کر گئے تھے وہ کیا تھا کہ الیکشن ریفارمز الیکشن ریفارمز کیا تھے کہ جو پاکستان کا جو الیکشن کمیشن ہے اس کا جو سٹرکچر ہے اس کو دوبارہ بنایا جائے ان ساری چیزوں کو ٹھیک کیا جائے جب تک ملک میں شاف صاف شفاف الیکشن نہیں ہوں گے تب تک ملک میں انتخابی اصلاحات اور انتخابی معاملات اور ان کے اوپر ساری چیزیں وہ نظر آئیں گی پھر ایک چیز میں کہتا چلوں کہ پینسٹھ تریسٹھ کا کسی کو نہیں پتا تھا ڈاکٹر تحرل القادری صاحب نے کہا باسٹھ تریسٹھ ہے باسٹھ تریسٹھ کے اوپر بہت سارے لوگ جو ہے وہ نا اہل ہوئے اور گھر چلے گئے ڈاکٹر صاحب نے کہا تھا کہ الیکشن اصلاحات کریں کوئی نہیں مانا پی ٹی آئی بھی اس وقت چلی گئی کہ ہم حکومت میں چلے جائیں گے تو ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی آج پی ٹی آئی کو وہ ساری چیزیں دوبارہ دیکھنی پڑی کہ جو ہوئیں اور الیکشن کمیشن کو آج سپریم کورٹ نے کہہ دیا ہے کہ وہ اپنے معاملات صحیح کرنے میں بالکل ثابت نہیں ہوا اور جو معاملات سپریم کورٹ نے کہے کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے ہوئے ہیں وہ سارے غیر آئینی ہیں آئینی ادارہ ہونے کے باوجود غیر آئینی اقدام کرنے کے اوپر کیا الیکشن کمیشن کو کوئی چیز یا سزا یا معطلی یا کسی قسم کا کوئی جرمانہ ہوگا کیا اس ادارے کی دوبارہ ریفارمز ہوں گی ڈاکٹر تیلو القادری صاحب نے کہا تھا کہ جب تک الیکشن اصلاحات نہیں ہوتی یہ نہیں ہوگا دھرنا دیا گیا سردیاں تھیں ٹھٹ تھی سردی جنوری تھا اس وقت ایک ایگریمنٹ ہوا کہ الیکشن ریفارمز ہوں گے تو الیکشن ہوگا لیکن نہیں ہوئے پھر جناب آپ دیکھیں تو یہ تسلسل چلا آتا ہے صرف ون پوائنٹ ایجنڈا جس کے اوپر بات ہوئی ڈاکٹر صاحب جو ہیں اس وقت ایک چیف جسٹس کے پاس بھی گئے اور کہا کہ الیکشن کمیشن کی ریفارمز ضروری ہے کائنڈلی یہ کر لیں یہ پاکستان کی استقامت کے لیے پاکستان کی بقا کے لیے انتہائی ضروری ہے تاکہ عوام پاکستان کا اور لوگوں کا الیکشن پروسیس کے اوپر اعتماد بحال رہے لیکن اس وقت کے چیف جسٹس جو اپنے آپ کو مطلق العنان اور سب کچھ سمجھتے تھے مراد سے بھرے ہوئے اور وہ کہتے تھے کہ میں بہت بڑی ایک جد و جہد کے بعد ایک چیف جسٹس بنا ہوں اور سب کچھ میں نے ہی کرنا ہے نام و نشان تک مٹ جاتا ہے جب عہدہ چلا جاتا ہے انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ جو اصلاحات کی بات کرتے ہیں پہلے آپ اپنا بتائیں کہ آپ کون ہیں یہ نہیں سنا گیا کہ کہا کیا رہے ہیں اصلاحات کس کی کر رہے ہیں بات کیا کر رہے ہیں الیکشن ریفارمز کی بات ہو رہی تھی لیکن انہوں نے اس سارے معاملات کو ردی کے ٹوکری میں ڈال دیا اور فنورنیت کا عالم یہ دکھاتے ہوئے کہ یہ کیس آپ نہیں دائر کر سکتے نہ ہی ہم آپ کو سن سکتے ہیں وقت گزرتا گیا سچ ثابت ہوتا چلا آ رہا ہے ہوتا چلا جائے گا اور آج اسی سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن کا اقدام غیر آئینی ہے الیکشن کمیشن غیر آئینی اقدامات کا مرتکب ہوا ہے تو وہ ڈاکٹر صاحب جو پیٹیشن لے کر گئے تھے وہ جو رد کی گئی تھی اس کا اب کیا حل ہوگا اور کیا ہوگا پاکستان عوامی تحریک کے جنرل خورم نواز گھنڈاپور صاحب نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد الیکشن کمیشن کا آئینی کردار سوالیہ ہو گیا فیصلے سے واضح ہو گیا ہے کہ الیکشن کمیشن نے بحران کم کرنے کے بجائے سے مزید گہرا کیا اتحادی حکومت نے اس فیصلے سے قبل مشکوک اراکین اسمبلی کے ساتھ مل کر جو قانون سازی کی اب اس کی آئینی حیثیت پر بھی سوال اٹھیں گے اکثریتی فیصلے میں قرار دیا گیا کہ الیکشن کمیشن اپنی آئینی ذمہ داریاں پوری نہیں کی یہ بہت بڑا سوال بلکہ چار شیٹ ہے آئندہ کے لیے کون اعتماد اور یقین کرے گا اپوزیشن نے چیف الیکشن کمیشنر اور ممبر سے مصطفی ہونے کا مطالبہ کیا ہے انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان عوامی تحریک اول روز سے یہ مطالبہ کرتی چلی آئی ہے کہ الیکشن کمیشن کو آئین کے مطابق فائل بنانے سے حقیقی جمہوریت کا دروازہ کھولے گا پاکستان عوامی تحریک نے آئینی الیکشن کمیشن کی تشکیل انتخابی اصلاحات کے لیے طویل جدوجہد کی جنوری دوزار تیرہ میں ایک پرامن لانگ مارچ بھی کیا تھا اب وقت آ گیا ہے کہ ایک ایسا الیکشن کمیشن تشکیل پائے جس کا کردار آئین کے مطابق ہو ہر اور, اور ہر قسم کی جانبداری سے بالاتار ہو جی میں یہ آپ کو بتا چکا ہوں کہ جیسے انہوں نے جد و جہد کی آج پھر سیکٹری جنرل پاکستان عوامی تحریک نے اپنے اسی ایجنڈے کو اسی بات کو دہرایا ہے کہ پاکستان تب تک ایک خود مختار پاکستان نہیں بن سکتا جب تک یہاں کے جو نمائندے ہیں وہ عوام کے حقیقی ووٹوں سے اور عوام اس الیکشن پروسیس کے اوپر اعتماد کرتے ہوئے اپنے نمائندوں کو اسمبلیوں میں نہ بھیجے اگر یہ سارے معاملات صحیح ہو کے آتے ہیں باسٹھ تریسٹھ ہو گیا الیکشن پروسیس ٹھیک ہو گیا آج پتہ چلتا ہے فارم سنتالی فارم فورٹی فائیو اور یہ ساری چیزیں الیکشن ٹربیونل یہ ساری چیزیں کھل کے اب عوام کے سامنے ہیں تو میری سب آپ تمام سے سٹیک ہولڈر سے اور عوام پاکستان سے یہی اپیل ہوگی کہ پاکستان کو پھلتا پھولتا بننے کے لیے پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے آپ سب کو آئینی ذمہ داریاں پوری کرنی پڑیں گی اللہ تعالی ہم سب کو پاکستان سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے عالم اسلام کی خیر فرمائے ہم سب کی خیر فرمائے اپنے اور چینل کا ضرور خیال رکھیں مجھے اجازت السلام علیکم